أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم امپروو یور فیتھ میں آپ سب کو خوش آمدید ناظرین, نیند نہ آنا موجودہ دور کا بڑا مسئلہ بن چکا ہے. نیند نہ آنے کی ایک بڑی وجہ ڈراؤنے خواب بھی بن جاتے ہیں. انسان کو اس بات کا ڈر ہوتا ہے کہ کوئی جن اس پر حملہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. ایسی صورت میں انسان اٹھ کر باوضو ہو کر دو رکعت نفل پڑھ سکے تو یہ بہت بہتر عمل ہے. اس سے خوف بھی ختم ہو جاتا ہے اور روح بھی تازہ اور نڈر ہو جاتی ہے. انسان کو نیند میں گھبرانے کا مرض لگ جائے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عطا کردہ اس دعا کو پڑھنا شروع کر دے تو انشاءاللہ شیطانی وساوس سے پیدا ہونے والا نیند کا خلل دور ہو جاتا ہے. نیند کی پریشانی, گھبراہٹ اور وحشت دور کرنے کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم اعوذ بکلمات اللہ التامت من غضبہ وعقابہ وشر عبادہ ومن ہمزات الشیاطین وَمِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَنْ يَحْضُرُونَ. ترجمہ, میں اللہ کے غضب اور اس کی سزا سے اور اس کے بندوں کے شر سے اور شیاطین کے وساوس سے اور شیاطین کے میرے پاس آنے سے اس کے کامل کلمات کی پناہ چاہتا ہوں. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ معمول تھا کہ ان کے بیٹوں میں سے جو عقل مند بالغ ہوتا تو اسے یہ کلمات سکھاتے اور جو نادان یا نابالغ ہوتا تو ان کلمات کو لکھ کر اس کے گلے میں لٹکا دیتے. آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی موجود بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. شکریہ.